اچھی سوچ اچھی نیت والوں کو سکون ڈھونڈنا نہیں پڑتا ہے۔ سوچ اچھی ہونی چاہیے، فکر اچھی ہونی چاہیے، تخیلات کی پرواز بہتر ہونی چاہیے، تو آپ کو انشاءاللہ تعالی سکون ڈھونڈنا نہیں پڑے گا، بلکہ حال یہ ہوگا کہ آپ کے دل ہمیشہ کسی نکھری ہوئی صبح کی طرح اجلے اور پرسکون کے حالات میں رہیں گے۔